Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. First of all, for the recitation of Holy Quran, I would request Maulana Buzaira Asad al-Baydani to please come and recite the Holy Quran. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى سبحان الله سبحان الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى سبحان الله ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم الفاتحة اللهم صل على محمد وعلى محمد جزاك الله مولانا بزيلا سجدے میں تھے رسول تو اوپر حسین تھے واہ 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 ماشاءاللہ سجدے میں تھے رسول تو اوپر حسین تھے تھا سجدہ خدا تو تصور حسین تھے نورِ خدا کا نورِ خدا کی سوچ کا محور حسین تھے اس وقت تو نماز کا لنگر حسین تھے
اللہ وہ نماز و نبوت جھٹی رہی، اللہ وہ نماز و نبوت جھٹی رہی، شبیر کے ادب سے عبادت رکی رہی. میں درخواست گزاروں جناب خواجہ نویس سے کوئی تشریف لائیں اور سلام پڑھیں. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. بار دیگر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. يا علي یہ کلام جناب امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہے کیونکہ ان کی اور جناب رسول خدا کی شہادت کی مجالس پپا کی جا رہی ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر، اے امام حسن تیری کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدن، مصطفیٰ کے بدن تیری کیا بات ہے؟ تیری مادر سی مادر کسی کی نہیں، تیرے نانا سنانا کسی کا نہیں، تیرے بھائی سبھائی کسی کا نہیں. امن عالم کا تجھ کو پیمبر کہیں، میرے مولا حسن تیری کیا بات ہے؟ مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر، اے امام حسن تیری کیا بات ہے؟ جیسے قرآن زمانے میں لاریب ہے، تو بھی ایسے زمانے میں لا ریب ہے. مصطفیٰ مرتضیٰ سیدہ فاطمہ وہ بھی بے عیب ہے، تو بھی بے عیب ہے. تیری صلح میں مضمر ہے حق کی فتح، ابن خیبر شکن تیری کیا بات ہے؟ مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر، تیری کیا بات ہے؟ تیری تخلیق مخلوق سے ہے جدا، تو طہارت کی جھولی میں نازل ہوا، گلشن فاطمہ میں تجھے
حور الماس قدسیوں نے کہا باغ زہرا میں تجھ سے بہار آ گئی اے بہار چمن تیری کیا بات ہے مرتضیٰ کے پسر فاطمہ کے جگر اے امام حسن تیری کیا بات ہے مصطفیٰ نے کہا تجھ کو اپنا بدن مصطفیٰ کے بدن تیری کیا بات ہے بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات جزاک اللہ خواجہ نبی صاحب اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے جناب خواجہ نبی صاحب کی اور تمام پڑھنے والوں کی صحت و سلامتی کے لیے آواز بلند صلوات اور میں سلام پڑھنے کے لیے درخواست کرتا ہوں جناب اصغر کمال عادل صاحب سے جو تشریف لائے مولا کی بارگاہ میں سلام عطیہ کریں بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد ہمارے دیگر بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی علی دل پر علی علی ہے زباں پر علی علی مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی علی گلشن میں ایک روز یوں باد صبا چلی خوش ہو کے ذکر کرنے لگے پھول اور کلی اے باغبان سار ہو قسمت تیری کھلی آتے ہے سیر کرنے کو مشکل کشاولی مشکل کشاولی مجھے دنیا میں غم نہ ہو لیکن غم حسین میرے دل سے کم نہ ہو جاتی ہے اگر جان تو بے شک چلی جائے عباس کے پرچم پہ کبھی آنچ نہ آئے نعرہ حیدری بلند تر صلوات موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں پھر جا کر رضا تھوڑا سکوں پاتی ہے ماں ہے فکر میں بچوں کی کچھ اس طرح گھل جاتی ہے ماں نوجوان ہوتے ہوئے بوڑھی نظر آتی ہے ماں اپنے پہلو میں لٹا کر روز
طوطے کی طرح ایک بارہ پانچ چودہ ہم کو رٹواتی ہے ماں اور گھر سے جب پردیس جاتا ہے کوئی نور نظر ہاتھ میں قرآن لے کر در پہ آ جاتی ہے ماں اور چاہے ہم خوشیوں میں ماں کو بھول جائیں دوستوں ارے چاہے ہم خوشیوں میں ماں کو بھول جائیں دوستوں جب مصیبت سر پہ پڑتی ہے تو یاد آتی ہے ماں ہے اور یاد آتا ہے شب عاشور کا کڑیل جوان یاد آتا ہے شب عاشور کا کڑیل جوان جب کبھی الجھی ہوئی زلفوں کو سلجھاتی ہے ماں ہے بلند صلوات شبیر ابن فاتح ہے بدر و حنین ہے شبیر ابن فاتح ہے بدر و حنین ہے یہ نور کبریا ہے محمد کا چین ہے بے شک بے شک مالک جہاں کا رب شہ مشرقین ہے مالک جہاں کا رب شہ مشرقین ہے انسانیت کا محسن اعظم حسین ہے اور اسلام کو حیات ملی تشنا کام سے اسلام کو حیات ملی تشنا کام سے اور پھر نبض کائنات چلی اس کے نام سے میں سلام پڑھنے کے لیے ملتمس ہوں شاعر اہل بیت جناب غلام حسین کردار بخاری صاحب سے تشریف لائے اور مولا کی بارگاہ میں سلام ہدیہ کریں بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی محمد و آل محمد برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات اللہم صلی محمد و آل محمد باری دیگر صلوات اللہم صلی محمد و آل اشعار ہیں اپنی حاضری کے لیے کچھ ایسے بھی یار ہوتے ہیں کچھ ایسے بھی یار ہوتے ہیں جو دشمنوں میں شمار ہوتے ہیں جو دشمنوں میں شمار ہوتے ہیں جو علی پر نثار ہوتے ہیں جو علی پر نثار ہوتے ہیں کتنے عالی وقار ہوتے ہیں لوگ ایسے
جگہ بھی رہیں لوگ ایسے کسی جگہ بھی رہیں بھائی سے افتخار ہوتے ہیں نام سنتے ہی یار مرحب کا نام سنتے ہی یار مرحب کا سب سے پہلے فرار ہوتے ہیں جو علی سے اناد رکھتے ہیں جو علی سے اناد رکھتے ہیں مت ہی وصل نار ہوتے ہیں آپ کے تذکرے ملائک میں آپ کے تذکرے ملائک میں یا علی بار بار ہوتے ہیں دست حیدر سے جن کو ملتی ہے دست حیدر سے جن کو ملتی ہے پی کے بھی ہوشیار ہوتے ہیں اس نے وعدہ کیا ہے بخشش کا اس نے وعدہ کیا ہے بخشش کا آپ کیوں بے قرار ہوتے ہیں آپ کیوں بے قرار ہوتے ہیں کچھ ایسے بھی یار ہوتے ہیں اللہ جناب غلام حسین کرار بخاری صاحب تمام پڑھنے والوں کی اور سب کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات خمسہ مجالس کے سلسلے کی آج یہاں مرکزی امام بارگاہ باب الحوائج میں دوسری مجلس رضا منعقد کی جا رہی ہے جس سے ہندوستان سے تشریف لائے قبلہ علامہ ڈاکٹر قدسی رضوی صاحب خطاب فرما رہے ہیں ان خمسہ مجالس کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے پہلی دو مجالس جو کہ ایک کل ہو چکی اور آج دوسری مجلس ادا ہے اس سے ڈاکٹر قدسی رضوی صاحب خطاب فرما رہے ہیں اور کل سے تین مجالس کا سلسلہ شروع ہوگا جو کہ جس سے جناب حسن کمیلی صاحب ڈاکٹر حسن کمیلی صاحب خطاب فرمائیں گے آپ سب سے پابندی وقت کی گزارش کی جاتی ہے اور منڈے کو یہاں اسی امام بارگاہ میں بعد مجلس شبیع تابوت برآمد ہوگا اور کچھ اعلانات سالانہ خواتین مجلس بمقام امام بارگاہ خم خانہ عباس علمدار حادی بھائی اور تاج آلہ بھابھی کے گھر پہ انشاءاللہ منڈے 5 نومبر کو 5 بجے شام کو یہ خواتین کی مجلس ہے تمام مومنات سے شرکت کی اپیل کی جاتی ہے دوسری سالانہ مجلس برائے سال ثواب فہمیدہ بانو گڈو باجی انشاءاللہ سیٹرڈے 11 نومبر کو یہاں اسی ادا خانہ میں نہیں ان کے گھر پہ جس کا ایڈریس ہے 233 سیڈل بروک پوائنٹ نارتھ ایسٹ کیلگری تو سیٹرڈے 11 نومبر 2:30 بجے دن ان کے گھر پہ یہ مجلس برپا کی جائے گی
گٹوبازی کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی درخواست کی جاتی ہے آپ سب سے. ایک اور خواتین کی مجلس اعضاء کا اعلان ہے جو کہ سسٹر فرحت رضوی کے گھر پہ ان کا ایڈریس ہے 69 رائل برچ ولاس نارتھ ویسٹ کیلگری. انشاءاللہ بدھ 7 نومبر کو 5 بجے شام برپا کی جائے گی. تمام بہنوں سے شرکت کی درخواست کی جاتی ہے. فرش مجلس پہ فاطمہ زہرا لمحہ لمحہ شمار کرتی ہیں. فرش مجلس پہ فاطمہ زہرا لمحہ لمحہ شمار کرتی ہیں. اے عزادارو آؤ مجلس میں فاطمہ انتظار کرتی ہیں. اور میں مرثیے کے لیے درخواست کروں گا جناب خواجہ نبی صاحب سے, فرمان سے اور فیضان سے اور سجاد مدر صاحب سے کہ تشریف لائیں اور مرثیے میں میرا ساتھ دیں. بھائی محمد وآل محمد صلوات. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر تلاوات. بار دیگر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
شام سے گنبار رسول کا چھٹ کر جب آیا شام سے گنبار رسول کا یسرب کے ذرے ذرے نے ایک ذرب میں اصغر نہ بچ سکے
قیامت گزر گئی مجمع میں آل پاک نبی ننگ سر مجلس کے اسپانسرز باجی کوسر ان کے فیملی کے والے ہیں، لہٰذا آپ سب سے درخواست ہے کہ ان کے لیے اور ان کے محرومین کے لیے خصوصاً باجی کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. کیلگری کے مومنین و مومنات کی ایک بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہمارے درمیان آج کل ہندوستان سے تشریف لائے ہمارے گیسٹ اسپیکر ڈاکٹر قدسی رضوی صاحب موجود ہیں، جو کہ ایک بلند پایا ذاکر اہل بیت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک دانشور، محقق، مدبر و مفکر اور منفرد و باکمال خطیب بھی ہیں. قبلہ دینی، مذہبی اور علمی دنیا کی ایک قداور شخصیت ہیں، جن کی دینی اور مذہبی اور تحقیقی کاوشوں سے ہم سب یہاں فیض حاصل کر رہے ہیں. آپ کی بصیرت و معرفت سے بھرپور تقاریر ہم سب کے لیے یقیناً مشعل راہ ہیں اور ہم سب کے علم اضافے اور تازگی ایمان کا سبب ہیں. انتظامیہ مرکزی امام بارگاہ باب الحوائج قبلہ جناب ڈاکٹر قدسی رضوی صاحب کو ہدیہ تشکر پیش کرتی ہے کہ وہ اپنے مصروف ترین وقت میں سے وقت نکال کر یہاں کیلگری تشریف لائے اور ہم سب کو ان کے سننے کا موقع ملا. قبلہ کی صحت سلامتی اور توفیقات میں اضافے کے لیے باواز بلند صلوات جسے آل احمد سے الفت نہ ہوگی، جسے آل احمد سے الفت نہ ہوگی کبھی اوج پر اس کی قسمت نہ ہوگی. بنا حب حیدر کرو گے جو سجدے، بنا حب حیدر کرو گے جو سجدے، یہ عادت تو ہوگی عبادت نہ ہوگی. اور اب میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ درخواست گزار ہوں قبلہ ڈاکٹر قدسی رضوی صاحب سے ممبر پر تشریف لائیں اور مجلس حضرت خطاب فرمائیں. آپ سب سے درخواست ہے کہ درود پڑھتے ہوئے پلیز آگے آ جائیے، پلیز جس قدر آگے آ سکتے ہیں پلیز آگے آجیے. اور محمد وال محمد صلوات رحم الله من قرأ الفاتحة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا أحكم الحاكمين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. صلوات بر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاضرین مجلس، عزاداران ابا عبداللہ الحسین، کل کی بہترین سماعتوں پر اکتفا کرتے ہوئے منزل بیان کو دوسری منزل میں پہنچانا ہے، وہ کہ کل آیت مختلف تھی، لیکن کل جہاں تک بات کو پہنچایا تھا، تھوڑی دیر اس آیت کے آخری ٹکڑے پر گفتگو کر کے آج مزید معرفت اہل بیت کے حوالے سے آپ کے اذہان عالیہ کو چند باتیں ہدیہ کرنی ہیں. آپ کے اذہان متوجہ ہیں کہ کل آیہ صلوات پر چند معروضات پیش کرنے کی سعادت حاصل کی تھی، اور مقام محمد و آل محمد پر کچھ روشنی ڈالی تھی. بات یہاں پہ ختم ہوئی تھی کہ ویسلم تسلیما، کہ اس کا ترجمہ جو اکثر بھولے بھالے مسلمانوں کو بے وقوف بنا دیا جاتا ہے اور فضائل اہل بیت میں ڈنڈی مار دی جاتی ہے، وہ یہ کہ اور سلام کرو جو سلام کرنے کا حق ہے. یہاں سلام ترجمہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ اگر سلام ترجمہ ہوگا تو پھر اللہ کو اس فعل میں شامل ہونا چاہیے تھا، اور خدا نے اپنے آپ کو اس سے الگ رکھا ہے، لہذا یہاں سلام ترجمہ نہیں ہے. ترجمہ وہ ہوگا کہ جو خود خدا یہاں پہ وہ کام نہیں کر سکتا، یعنی یہ کہ اپنے پورے وجود کو سرنڈر کر دو، سبمٹ کر دو، محمد والے محمد کے حوالے کر دو، اس لیے کہ وہ واجب الاطاعت ہے. اب اللہ کے لیے تو نہیں ہے نا واجب الاطاعت، لہذا اللہ اس ٹکڑے میں اپنے کو شامل نہیں کرتا ہے. اور اہل بیت جب واجب الاطاعت ہے تو اسی لیے ہے کہ وہ معصوم بھی ہیں اور باحیات بھی ہیں. یہ کل تک یہاں تک بات آپ کے اذان عالیہ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کی تھی. پانچ دس منٹ ایک گوشے کے اوپر گفتگو کرنا ہے جو کہ ایک اکیڈیمک گفتگو ہے، اور پھر انشاءاللہ جس آیت کو سر نے میں کلام بنایا اس پر چند باتیں پیش کروں گا. آپ دیکھیں گے جب سب یہ اقرار کر رہے ہیں کہ اہل بیت سے افضل کوئی نہیں ہے،